अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इमरान खान साहब का जो बयानिया है ये बन के आता है, इम्पोर्टेड होता है। और ये जो इम्पोर्टेड है बयानिया, ये कहाँ से आता है? मिडिल ईस्ट के एक ऐसे गैर मुस्लिम मुल्क से आता है। और वहाँ पे जो एक आप कह लें कि थिंक टैंक है वो बना कर देता है, और इस किस्म के वो काम सैकड़ों सालों से कर रहा है। यानी कि अगर एज आप कह लें कि जगह पहले ये लोग कहीं और से करते थे, घूमते फिरते रहते हैं, दुनिया में दर बदर होते हैं। और हमेशा इनकी वजह से ना फसाद हुई है। पहली जंग, दूसरी जंग अजीम, ये देख ले कि मामला इन्हीं के इर्द गिर्द घूमता है थोड़ी सी आबादी, लेकिन ये इस किस्म के काम करने में माहिर है। दुनिया की जो मीशत है ना उसके ऊपर होल्ड है इन सब का। और जो हुकूमतें हैं वो मजबूर हैं उनके सामने जी पूरे। मैं ये समझता हूँ कि इस मामले के अंदर पाकिस्तान की अवाम और पाकिस्तान के अंदर जो लोग हैं वो काफ़ी हद तक जो उनसे ना आज़ाद हैं, वो बात करते हैं। तो यूरोप में और अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया वगैरह में तो किसी की जरूरत भी नहीं है कि इनके खिलाफ या इस तरह की कोई बात कर सके। वो दिमाग जो है ना वो भी मफलूज हुए हैं। इमरान खान साहब का भी मसला यही है। इन लोगों ने यहाँ पे गंद फैलाया हुआ है, यहाँ पे जो एक फसाद बर्पा किया हुआ है, लेकिन इनको सपोर्ट किसकी हासिल है? देखें, जब तक पाकिस्तान की अवाम दिमाग से मफलूज रहेगी तब तक ये जो पाकिस्तान के अंदर जो मफादात के लिए ग्रोह बने हुए हैं, अपने मफादात के लिए काम करते हैं, वो कामयाब रहेंगे। अच्छा, मैं बीच में स्टार्टिंग में भूल जाता हूँ, सब्सक्राइब करना है यार चैनल। सब्सक्राइब करते हैं तो काफ़ी बेहतरी हो जाती है। और पिछले दिनों आपने बहुत ज़्यादा किए, जो व्यूवर है उसकी बहुत बड़ी तादाद जो है ना उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ। और जबकि सुनते हैं, रेगुलरली सुनते हैं, सबका जो है ना रिपोर्ट सामने आ जाती है, एनालिसिस जो है ना वो खोलो तो। अच्छा, होता ये है कि जो हम पाकिस्तान के अंदर जो ग्रो है ना वो अपने मफादात के अलावा वो ये कहता है कि हम तो किसी जगह पे कुर्बानी नहीं देंगे। माली मामलात की मैं बात करूं, किसी भी तरह की कोई कुर्बानी नहीं देंगे, लेकिन बाकी सारे हम मामलात दुरुस्त कर लें। और यहाँ पर ये चीज़ जो सी ना, अगर आप जुडिशरी में देखें वो भी यही बात करते हैं, अगर आर्मी स्टैब्लिशमेंट में देखें वो भी यही बात करते हैं। आर्मी स्टैब्लिशमेंट को किसी ने कारोबार का लाइसेंस नहीं दिया, उन्होंने खुद ये सारे कारोबार इकट्ठे कर लिए हैं, कॉलोनीज बना ली हैं। फिर उसमें जो बेनिफिट्स लिए जाते हैं डीएचए में, अगर आप देखें, अस्करी में देखें ये, और ये जो बैंक देखें, आटा दाल दलिया चावल चीनी ना, हर जगह पे जो है ना इन्होंने अपना रोड्स बनाने हो तो वहाँ पे अपने प्राइवेट बिजनेस कायम किए हुए हैं और फोर्स इस्तेमाल करते हैं यही फौज की। जबकि उसके बाद उसमें तो थोड़ा बहुत जो टैक्स होता है वो बता दें इतने अरब का टैक्स दिया, लेकिन उसके अंदर जो अफसरान को बेनिफिट्स मिलते हैं उसकी कोई जो है ना प्रॉपर तरीक़ेकार है ही नहीं है। यानी ये एक शख्स को, या मैं एक आपको एग्जांपल देता हूँ, एपीएस का सान्या हुआ। एपीएस एक स्कूल की चैन है जो आर्मी रन करती है। अच्छा, उसमें आप अंदाज़ा लगाएं कि जो आर्मी का जो सोल्जर है या ऑफिसर है उसके बच्चे की फीस क्या है, और एक जो प्राइवेट जो बच्चा जो होता है, जो सिविलियन का होता है, उसके उसकी फीस क्या है? ये दोहरा म्यार क्यों? क्या ये जो पैसा होता है ये सिविलियंस का नहीं होता? और तो ये जो दोहरा निज़ाम है ना, और बाकायदा उसमें जो अंदर जो टीचर्स होती हैं उनका बिहेव वगैरह, मेरा अपना बच्चा आर्मी पब्लिक स्कूल में पढ़ा हुआ है और हम प्राइवेट फीस अदा करते थे, ठीक ठाक फीस अदा करते थे। तो ये चीज़ जो उनसी ना बड़ी और बड़े शौक से था कि यार चलो सोल्जर बनेगा बच्चा उसका, लेकिन जहन ही जो था ना वो कारोबारी था। फिर उसके बाद चेंज करना पड़ा। तो कहने या बताने का मकसद ये है कि इस तरह के जो बेनिफिट्स होते हैं वो फिर जो उनसे ना फर्क डाल देते हैं। हालांकि अमेरिका में, ब्रिटेन में, पूरे यूरोप के कंट्रीज में किसी में आप ऐसा नहीं देख सकते कि एक के लिए एक कानून है दूसरे के लिए दूसरा ना, ऐसा नहीं होता। और फिर स्पेशल कॉलोनीज, हाँ, ड्यूटी पर मौजूद हैं, छावनियों में रहते हैं, वो एक अलहदा स्टोरी होती है, वो एक पूरा सिस्टम होता है। लेकिन आपने अपनी रिहाइश ही अलहदा की हुई हो, पाकिस्तान के अंदर अपनी एक स्टेट बनाई हुई हो, वहां पे जो मामलात हो, तो फिर जो होता है ना कट जाता है मामला। तो
اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو اس وقت میں ہو رہا ہے نا، کل عمران خان صاحب کو 14 سال کی قید ہو گئی، 7 سال کی بشرا بیگم کو ہو گئی، اور اس کے بعد جو ہے نا تبصرے شروع ہو گئے، تھروٹل اٹیک آ گیا. ایک دن کے لیے جو ہے نا باجوہ ڈاکٹرائن نہیں ختم ہوئی، ایک دن کے لیے. اسی طریقے سے جو ہے نا عمران خان کو فیسلیٹیشن ملتی ہے. ایک دن کی عمران خان نے قید نہیں کاٹی. یہ جو معذرت کے ساتھ بڑے بڑے صحافی، اور میں جگنو محسن کی بھی بہت عزت کرتا ہوں، وہ بھی کہہ رہی تھی کہ یہ عمران خان نے جیل کاٹی ہے. کوئی جیل نہیں کاٹی. ایک آپ بتائیں نا، پل کے نیچے جو پاؤڈری پڑا ہوا ہوتا ہے اس کو بس آپ پڑیا دیتے رہے ڈیلی کی، وہ اسی پل کے نیچے جو اندر پڑا رہے گا. اسی طریقے سے عمران خان کا حال ہے. وہ اندر اس کو مشین دے دی ہے، وہ ایکسرسائز کرتا رہتا ہے، ہر قسم کی فیسلٹی اس کو مہیا ہے، اور ہر قسم کا جو ہے نا کھانا اور وہ سب کچھ کھا رہا ہے. کوئی مسئلہ نہیں ہے. بس اگر آپ یہ کہیں کہ اس کا شوق جو ہے نا کہ میں روڈوں پہ چڑھ جاؤں صبح شام، جو ہے نا نئی سے نئی کہانیاں چل رہی ہوں، فساد ہی پھیلانا ہے. اس کے پاس تو کوئی معاشی ایجنڈا ہی نہیں ہے. اس کے پاس کوئی سیاسی ایجنڈا ہی نہیں ہے، نہ اس کا دماغ وہاں پہ کام کرتا ہے. آج بھی دیکھ لیں کہ وہ منہ کھولے گا، اس کو الٹا لٹکا دوں گا، اس کی ٹانگیں توڑ دوں گا، ان کو اندر کر دوں گا. اور یہ جو اس کو آپ کہہ لیں کہ جو سودا بیچنے کے لیے دیا ہے، یہ جو پروگرام دیا ہے، یہ کہاں سے ہے؟ جس کے جو سابق سسرالی ہیں یا موجودہ سسرالی ہیں، جو اصل سسرالی ہیں، انہی کی یہ ساری جو ہے نا جو خاندان ہے وہ یہ ایسی سودے بکواتا ہے. پاکستان میں جب جنرل ضیاء کا دور تھا تو ہمیں کیا سبق دیا جا رہا تھا؟ مولا جٹ کا، نوری نتھ کا. ٹھیک ہے، وہ زہر پیا ہوا، پھر اس کے بعد اگلی نسل آئی ہے، وہ زہر چل رہا ہے، اس کو مارو، اس کو گھسیٹو. مطلب ایسا کوئی جانور ٹائپ کا ہیرو دیکھا ہے پوری دنیا میں؟ ایجوکیشن ہوتی ہے یہ اپنا جو فلم ہوتی ہے کہ کھڑا ہوا ہے 20 بندوں سے اکیلا لڑ رہا ہے، تھانہ پولیس ایک برابر کی ہوئی ہے، پولیس کو دھمکا رہا ہے، کرائم ہی کرائم. یہ کون تھا؟ کون بتانے والا تھا؟ یہ پاکستان کے اندر یہ جو قبضہ کرتے ہیں نا کہ بس دماغ کو مفلوج بنا کے رکھو. آج بھی دیکھیں دنیا چاند پہ پہنچ گئی، اس سے آگے پہنچ گئی، سیارے تسخیر کر رہی ہیں. یہاں پہ جناب سیکیورٹی کے نام پہ پاکستان کے اندر انٹرنیٹ جو ہے نا وہ سلو کیا ہوا کہ جو شارک کھا گئی، فلانا کھا گیا، یہ کھا گیا، وہ کھا گیا، جبکہ اپنے کام چل رہے ہیں. خود بھی ٹویٹر استعمال کر رہے ہیں اور ٹویٹر پہ پابندی لگائی ہوئی ہے. تو یہ جو کام ہے یہ کون کر رہا ہے؟ یہ وہی ہے. اور پاکستان کے اندر آپ دیکھیں میڈیا چینلز میں دیکھیں، چلیں جیو کی بات کرتے ہیں. ارشاد بھٹی کو کیوں بٹھایا جاتا ہے؟ اس لیے بٹھایا جاتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا حکم ہے کہ اس کو تو لازمی بٹھاؤ گے، ہر پروگرام میں بٹھاؤ گے، اس کی رائے لوگے، اس کے بغیر پروگرام نہیں کر سکتے. یہ عمران خان کا دور ختم ہو گیا کیا؟ آج بھی اس کے لیے ڈنڈا ہے. اور وہ منحوس ایسا شخص ہے، وہ ایک نئی لعنت کھڑی کر کے رکھ دے گا. موضوع کہیں سے کہیں ہوگا، کہیں نکل جائے گا، وہ اپنا گانا گا دے گا. مطلب اس ذلیل شخص کو یہ نہیں سمجھ میں آتا کہ میں کتنا بڑا فساد پھیلا رہا ہوں، میں قوم کو گمراہ کر رہا ہوں. لیکن اس کو آپ دیکھیں، ایک جو جس کو ہم تھڑے والا کہتے ہیں، یعنی کہ ایک ایسا جو غلاظت کا ڈھیر ہے، اس کو اتنے بڑے ٹی وی چینل پہ بٹھایا ہوا ہوتا ہے. اور کیا ٹی وی چینل میں اتنی عقل نہیں ہے؟ وہ کیوں نہیں کہتے؟ دوسروں کو تو کہتے ہیں یہ قربانی دے، منیب فاروق کو دیکھیں، باقی دیگر لوگوں کو دیکھیں، لیکن خود قربانی نہیں دیتے کہ یار یہ پنڈی کا نمائندہ بیٹھا ہوا ہے، ہمارے پر مسلط ہے، لازمی ہے کہ ہم نے اس کو پروگرام میں بٹھانا ہے. کہے گا کوئی؟ نہیں کہتے. یہ بھی ایک جو ہے نا بڑا گلا ہے. تو اللہ خیر کرے گا جی. اتنی مطلب پاکستان کو تھوڑا سا معاشی طور پہ بہتری کی طرف جا رہا ہے، لیکن یہ جو باقی ڈاکٹرائن چلی ہوئی ہے نا، یہ بھی باجوہ ڈاکٹرائن ہے. اس کو نیا کوئی نام دے لیں ڈاکٹرائن کو، لیکن یہ ڈاکٹرائن جو ہے نا تباہی پھیر رہی ہے. پورا معاشرہ جو ہے نا مفلوج ہوتا جا رہا ہے. اور یہی وہ کروانا چاہتے ہیں کہ ایک دفعہ ایک ہوتا ہے نا، ایک چوٹ، دوسری چوٹ، تیسری چوٹ، تو یہ ایک اور چوٹ لگ رہی ہے. وہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید ہم نے باجوہ ڈاکٹرائن سے نکال دیا، پاکستان بالکل ڈیفالٹ ہو رہا تھا، ڈیفالٹ سے بچا لیا، اور جناب یہ ایک وزیر اعظم رکھ لیا، محمد اورنگزیب کو رکھ لیا، نقوی کو رکھ لیا، اور جناب باقیوں کو مصروف کر دیا. بس ہم یوں نظام چلا لیں گے. یوں نظام چلے گا نہیں، یہ ڈیزاسٹر ہوگا. اللہ تعالیٰ رحم کرے.
تو اگر بچانے والے نہیں چھوڑے، نواز شریف آپ کو برداشت نہیں ہے، تو پھر اس کے جو نتیجے ہوں گے نا، اس کے ذمہ دار بھی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہوگی اور کوئی نہیں ہوگا۔ تو سخت باتیں ہیں جی، اور موضوع بتائے بغیر میں بات کرتا ہوں تو مجھے بہت سارے لوگ کہتے ہیں یار پہلے موضوع بتایا کرو۔ تو اپنا طریقہ کار ہوتا ہے جی، اپنا ایک بس آپ کہہ لیں کہ ذہن میں ہوتا ہے کہ اس موضوع پہ بات کرنی ہے، اسی کے ارد گرد گھماتا ہوں بات کو۔ تو بہت شکریہ جی، لائک سبسکرائب شیئر کریں، کمنٹ ضرور کریں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔